أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم، وكان الله سميعا عليما. اللہ مظلوم کے علاوہ کسی سے بری بات کے اعلان کو پسند نہیں فرماتا، اور اللہ بہت سننے والا بے حد جاننے والا ہے. اِن تُبْدُوا خَيْرًا اَوْ تُخْفُوهُ اَوْ تَعْفُوا عَن سُوءٍ فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ عَفُوًّا قَدِيرًا. اگر تم کوئی نیکی اعلانیہ کرو یا چھپ کر، یا کسی کی برائی کو معاف کر دو، تو بے شک اللہ معاف کرنے والا قدرت والا ہے. ان الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون ان يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا. بے شک جو لوگ اللہ اور اس کے رسولوں کو نہیں مانتے اور چاہتے ہیں کہ اللہ سے اس کے رسولوں کو جدا کر دیں، یعنی اللہ پر ایمان لائیں اور رسولوں پر نہ لائیں، اور کہتے ہیں ہم بعض رسولوں کو مانتے ہیں اور بعض کو نہیں مانتے، اور وہ ایمان اور کفر کے درمیان کوئی راستہ نکالنا چاہتے ہیں. اولئک هم الكافرون حقا واعتدنا للكافرین عذابا مہینا. وہی لوگ پکے کافر ہیں، اور ہم نے کافروں کے لیے ذلت کا عذاب تیار کر رکھا ہے. والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما. اور جو لوگ اللہ اور اس کے سب رسولوں پر ایمان لائے اور ان میں سے کسی پر ایمان لانے میں فرق نہ کیا، اللہ انہیں جلد ان کے ثواب دے گا، اور اللہ بہت بخشنے والا بے حد رحم فرمانے والا ہے. يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا. اے حبیب، اہل کتاب آپ سے سوال کرتے ہیں کہ آپ ان پر آسمان سے ایک کتاب نازل کر دیں، تو انہوں نے موسیٰ سے اس سے بھی بڑھ کر سوال کیا تھا کہ وہ بولے ہمیں اللہ کو اعلانیاں دکھا دو، تو انہیں گرنے والی بجلی نے ان کے گناہوں کی وجہ سے پکڑ لیا، پھر ان کے پاس کھلی نشانیاں آنے کے بعد انہوں نے بچھڑے کو اپنا معبود بنا لیا، تو ہم نے یہ بھی معاف فرما دیا، اور ہم نے موسیٰ کو روشن غلبہ عطا فرمایا، یعنی ان کی ہیبت لوگوں کے دلوں میں ڈال دی. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. پھر ہم نے ان سے توریت پر عمل کرنے کا عہد لینے کے لیے طور پہاڑ کو ان کے اوپر اٹھا دیا، اور ہم نے ان سے فرمایا کہ شکر کا سجدہ کرتے ہوئے بیت المقدس یا اریحا بستی کے دروازے میں داخل ہو جاؤ، اور ہم نے ان سے فرمایا کہ ہفتے کے دن میں مچھلی کا شکار کر کے حد سے نہ بڑھو،
और हमने उनसे पुख्ता वादा लिया। فَبِمَا نَقْضِهِمْ مِيثَاقَهُمْ وَكُفْرِهِمْ بِآيَاتِ اللَّهِ وَقَتْلِهِمُ الْأَنْبِيَاءَ بِغَيْرِ حَقٍّ وَقَوْلِهِمْ قُلُوبُنَا غُلْفٌ بَلْ طَبَعَ اللَّهُ عَلَيْهَا بِكُفْرِهِمْ فَلَا يُؤْمِنُونَ إِلَّا قَلِيلًا। تو پھر ان کے اپنے وعدے توڑنے کی وجہ سے हमने उन पर लानत की और इसलिए कि उन्होंने अल्लाह की आयतों का इनकार किया और अंबिया को नाहक शहीद किया और ये कहा कि हमारे दिलों पर गिलाफ है। गिलाफ नहीं बल्कि अल्लाह ने उनके कुफर की वजह से उनके दिलों पर मोहर लगा दी है, इसलिए वो बहुत ही कम ईमान लाते हैं। وَبِكُفْرِهِمْ وَقَوْلِهِمْ عَلَى مَرْيَمَ بُهْتَانًا عَظِيمًا اور ان پر لعنت کی اس لیے بھی کہ انہوں نے کفر کیا اور مریم پر بڑا بہتان لگایا۔ وَقَوْلِهِمْ إِنَّا قَتَلْنَا الْمَسِيحَ عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ رَسُولَ اللَّهِ وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ وَلَكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا فِيهِ لَفِي شَكٍّ مِّنْهِ مَا لَهُمْ بِهِ مِنْ عِلْمٍ إِلَّا اتِّبَاعَ الظَّنِّ وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا۔ اور ان کے اس کہنے کی وجہ سے کہ ہم نے اللہ کے رسول مسیح عیسیٰ ابن مریم کو شہید کر دیا، حالانکہ انہوں نے نہ عیسیٰ کو شہید کیا اور نہ انہیں سولی پر چڑھایا، بلکہ ان کے لیے ایک شخص کو عیسیٰ کا ہم شکل بنا دیا گیا جس کو انہوں نے قتل کیا، اور جن لوگوں نے عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں اختلاف کیا وہ ان کی طرف سے ضرور شک میں ہیں، انہیں اس حقیقت کی کچھ بھی خبر نہیں، وہ صرف اپنے خیال کی پیروی کر رہے ہیں اور یقیناً انہوں نے عیسیٰ کو شہید نہیں کیا۔ بل رفعه اللہ الیہ وکان اللہ عزیزا حکیما، بلکہ اللہ نے انہیں اپنی طرف اٹھا لیا اور اللہ غالب حکمت والا ہے۔ وَإِن مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكُونُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا۔ اور تمام اہلِ کتاب عیسیٰ علیہ السلام کی موت سے پہلے ضرور ان پر ایمان لے آئیں گے اور وہ قیامت کے دن ان پر گواہ ہوں گے۔ فَبِظُلْمٍ مِّنَ الَّذِينَ هَادُوا حَرَّمْنَا عَلَيْهِمْ طَيِّبَاتٍ أُحِلَّتْ لَهُمْ وَبِصَدِّهِمْ عَن سَبِيلِ اللَّهِ كَثِيرًا۔ تو یہودیوں کے بڑے ظلم کی وجہ سے ہم نے بعض وہ پاکیزہ چیزیں بھی ان پر حرام کر دیں جو ان کے لیے پہلے حلال تھیں، اور اس لیے کہ انہوں نے بہت سے لوگوں کو اللہ کی راہ سے روکا۔ وَأَخْذِهِمُ الرِّبَا وَقَدْ نُهُوا عَنْهُ وَأَكْلِهِمْ أَمْوَالَ النَّاسِ بِالْبَاطِلِ وَأَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ مِنْهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا۔ اور اس لیے کہ وہ سود لیتے حالانکہ انہیں اس سے منع کیا گیا تھا، اور لوگوں کا مال ناحق کھا جاتے رشوت وغیرہ حرام طریقوں سے، اور ان یہودیوں میں سے جو کافر ہوئے ہم نے ان کے لیے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے۔ لیکن الراسخون فی العلم منهم والمؤمنون یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما۔
लेकिन उनमें से पुख्ता इल्म वाले जैसे हजरत अब्दुल्ला बिन सलाम रदी अल्लाह अन और मोमिन ईमान लाते हैं उस पर जो ए महबूब आपकी तरफ नाजिल हुआ और जो आप से पहले नाजिल हुआ और नमाज कायम रखने वाले और जकात देने वाले और अल्लाह और कयामत के दिन पर यकीन रखने वाले इन लोगों को बहुत जल्द हम बड़ा सवाब इन्ना अवहैना इलैक कमा अवहैना इला नूह वन नबीयीन मिन बादी وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا اے محبوب بے شک ہم نے آپ کی طرف وحی فرمائی جیسے نوح علیہ السلام اور ان کے بعد नबियों की तरफ वही फरमाई और हमने वही फरमाई इब्राहिम और इस्माइल और इसहाक और याकूब और उनके बेटों की तरफ और ईसा और अय्यूब और यूनुस और हारून और सुलेमान को वही फरमाई और हमने दाऊद को जबूर अता फरमाई وَرُسُلًا قَدْ قَصَصْنَاهُمْ عَلَيْكَ مِنْ قَبْلُ وَرُسُلًا لَمْ نَقْصُصْهُمْ عَلَيْكَ وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَكْلِيمًا اور دیگر رسولوں کو جن کا ذکر ہم آپ سے پہلے فرما چکے ہیں اور ان رسولوں کو جن کا ذکر ابھی تک آپ سے نہ فرمایا यानी जिनके मुबारक नामों की तफसील कुरान करीम में जिक्र नहीं फरमाई गई और अल्लाह ने मूसा से हकीकतन कलाम फरमाया रुसुलन मुबशिरीन व मुनज़िरीन लिअल्ला यकून लिन्नास अलल्लाह हुज्जतुन बादर रुसुल व कानल्लाह अज़ीज़न हकीमा सब रसूल खुशखबरी देने और डर सुनाने के लिए भेजे ताकि रसूलों की तशरीफ आवरी के बाद लोगों के लिए अल्लाह के यहाँ कोई उजर बाकी न रहे और अल्लाह गालिब हिकमत वाला है لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا یہ منکر اگرچہ گواہی نہ دیں لیکن اے محبوب اللہ اس کا گواہ ہے جو اس نے آپ کی طرف اتارا وہ اس نے اپنے علم سے اتارا ہے اور فرشتے گواہ ہیں اور اللہ کی گواہی کافی ہے إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا بشك جن لوگوں نے کفر کیا اور دوسروں کو بھی اللہ کے راستے سے روکا بشك وہ دور کی گمراہی میں جا پڑے إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا بشك جنہوں نے کفر کیا اور حد سے بڑے اللہ انہیں ہرگز نہیں بخشے گا اور انہیں کوئی راستہ نہیں دکھائے گا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا سوائے جہنم کے اور وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے اور یہ کام اللہ کے لیے بالکل آسان ہے يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض
وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا اے لوگو تمہارے پاس یہ رسول معظم تمہارے رب کی طرف سے حق لے کر تشریف لائے تو اپنی بھلائی کے لیے ایمان لاؤ اور اگر تم کفر کرو تو بے شک اللہ ہی کا ہے جو کچھ آسمانوں اور زمینوں میں ہے اور اللہ علم و حکمت والا ہے۔ یا اہل الکتاب لا تغلوا فی دینکم ولا تقولوا علی اللہ الا الحق انما المسیح عیسى ابن مریم رسول اللہ وکلمته القاها الى مریم وروح منه فآمنوا باللہ ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم انما الله اله واحد سبحانه ان يكون له ولد له ما في السماوات وما في الارض وكفى بالله وكيلا اے اهل كتاب اپنے دین میں حد سے نہ بڑھو اور اللہ کے بارے میں صرف سچ کہو، یعنی کسی کو اللہ کا شریک اور بیٹا نہ ٹھہراؤ۔ مسیح عیسیٰ مریم کے بیٹے تو اللہ کے رسول ہی ہیں اور اس کا ایک کلمہ ہے، یعنی جنہیں لفظ کن فرما کر اللہ نے بغیر باپ کے پیدا کیا، جسے مریم کی طرف بھیجا اور اس کی پیدا کی ہوئی ایک روح ہے۔ تو اللہ اور اس کے رسولوں پر ایمان لاؤ اور یہ نہ کہو کہ معبود تین ہیں، اس سے باز آ جاؤ، یہ تمہارے لیے بہتر ہے، معبود تو صرف ایک اللہ ہی ہے، وہ اس بات سے پاک ہے کہ اس کی کوئی اولاد ہو جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمینوں میں، سب اسی کا ہے اور اللہ کافی ہے کام بنانے والا۔ لن يستنكف المسيح ان يكون عبدا للہ ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم اليه جميعا مسیح عیسیٰ علیہ السلام اور مقرب فرشتے اللہ کا بندہ بننے سے ہرگز آر محسوس نہ کریں گے، اور جو کوئی اللہ کی بندگی سے آر محسوس کرے اور تکبر کرے تو بہت جلد اللہ ان سب کو ہانک کر اپنی بارگاہ میں حاضر کرے گا اور سزا دے گا۔ فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَيُوَفِّيهِمْ أُجُورَهُمْ وَيَزِيدُهُمْ مِنْ فَضْلِهِ وَأَمَّا الَّذِينَ اسْتَنْكَفُوا وَاسْتَكْبَرُوا فَيُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا وَلَا يَجِدُونَ لَهُمْ مِنْ دُونِ اللَّهِ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا لیکن وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک کام کیے تو اللہ ان کی مزدوری انہیں بھرپور دے کر اپنے فضل سے مزید انعام بھی دے گا، اور وہ لوگ جنہوں نے اللہ کی بندگی سے آر محسوس کی اور تکبر کیا تو اللہ انہیں دردناک سزا دے گا، اور وہ اللہ کے سوا اپنا کوئی حامی اور مددگار نہیں پائیں گے۔ یا ایہا الناس قد جاءکم برہان من ربکم وانزلنا الیکم نورا مبینا اے لوگو بے شک تمہارے پاس اللہ کی طرف سے واضح دلیل آ گئی، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، اور ہم نے تمہاری طرف روشن نور یعنی قرآن نازل کیا۔
فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. جو لوگ اللہ پر ایمان لائے اور اس کے دین کو مضبوطی سے تھام لیا تو بہت جلد اللہ انہیں اپنی رحمت اور اپنے فضل میں داخل فرمائے گا، یعنی جنت کے اعلیٰ درجات عطا فرمائے گا، اور انہیں اپنی طرف پہنچانے والی سیدھی راہ دکھائے گا. یستفتونک قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وَإِن كَانُوا إِخْوَةً رِجَالًا وَنِسَاءً فَلِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنْثَيَيْنِ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ أَن تَضِلُّوا وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ. اے محبوب، لوگ آپ سے حکم پوچھتے ہیں، آپ فرما دیجئے، اللہ تمہیں کلالہ کے بارے میں حکم دیتا ہے کہ اگر کوئی ایسا مرد فوت ہو جائے جس کی کوئی اولاد نہ ہو اور باپ بھی نہ ہو اور اس کی ایک بہن ہو سگی یا والد کی طرف سے، تو اس کے لیے آدھا ترکہ ہے. اسی طرح مرد اپنی بہن کے پورے مال کا وارث ہوگا اگر بہن کی کوئی اولاد نہ ہو. پھر اگر کلالہ کی دو بہنیں ہوں یا دو سے زیادہ تو ترکے میں ان کا دو تہائی حصہ ہے، اور اگر کلالہ کے وارث کئی بھائی بہن مرد و عورت سب ہوں تو مرد کا حصہ دو عورتوں کے حصے کے برابر ہے. اللہ تمہارے لیے اپنے احکام واضح طور پر بیان فرماتا ہے تاکہ تم بہک نہ جاؤ، اور اللہ ہر چیز کی حکمت کو خوب جانتا ہے. ایھا الذین آمنوا اوفوا بالعقود احلت لکم بہیمۃ الانعام الا ما یتلا علیکم غیر محل الصید وانتم حرم ان اللہ یحکم ما یرید. اے ایمان والو، اپنے عہد پورے کرو، تمہارے لیے بے زبان مویشی حلال کیے گئے مگر وہ جانور حرام ہیں جو تمہیں آگے آیات میں بیان کیے جائیں گے، لیکن جب تم احرام کی حالت میں ہو تو کسی بھی جانور کا شکار حلال نہ سمجھو، بے شک اللہ جو چاہتا ہے حکم فرماتا ہے. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. اے ایمان والو، اللہ کی نشانیوں کی بے حرمتی نہ کرو، اور نہ حرمت والے مہینے کی، اور نہ حرم کو بھیجی ہوئی قربانیوں کی بے حرمتی کرو، اور نہ قربانی کے ان جانوروں کی جن کے گلے میں نشانیاں لٹکا دی گئی ہوں، اور نہ ان لوگوں کے جان و مال کی بے حرمتی کرو جو اپنے رب کا فضل اور اس کی رضا چاہتے ہوئے
इज्जत वाले घर यानी खानाए काबा का कसद करके आए और जब तुम एहराम से बाहर आ जाओ तो शिकार कर सकते हो, और जिन लोगों ने तुम्हें मस्जिद हराम से रोका था उनकी दुश्मनी तुम्हें हरगिज ज्यादती पर न उभारे, और तुम नेकी और परहेजगारी के कामों में एक दूसरे की मदद करो और गुनाह और जुल्म में एक दूसरे की मदद न करो, और अल्लाह से डरते रहो, बेशक अल्लाह का आजाब बड़ा सख्त है। حُرِّمَتْ عَلَيْكُمُ الْمَيْتَةُ وَالدَّمُ وَلَحْمُ الْخِنْزِيرِ وَمَا أُهِلَّ لِغَيْرِ اللَّهِ بِهِ وَالْمُنْخَنِقَةُ وَالْمَوْقُوذَةُ وَالْمُتَرَدِّيَةُ وَالنَّطِيحَةُ وَمَا أَكَلَ السَّبُعُ إِلَّا مَا ذَكَّيْتُمْ وَمَا ذُبِحَ عَلَى النُّصُبِ وَأَن تَسْتَقْسِمُوا بِالْأَزْلَامِ ذلكم فسق اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم। ऐ लोगों, तुम पर हराम किया गया मुर्दार और खून और सुअर का गोश्त और वो जानवर जिस पर ज़िबह के वक्त गैरुल्लाह का नाम पुकारा गया हो, और वो जानवर जो गला घुट जाने से मरे और जो बेधार की चीज से मारा गया हो जैसे लकड़ी वगैरह से, और जो जानवर ऊपर से गिरकर मरा हो और जिसे किसी जानवर ने सींग मार कर हलाक कर दिया हो और जिसे कोई दरिंदा खा गया हो, तो ये सब तुम पर हराम है। मगर जिन जानवरों को तुम मरने से पहले अल्लाह का नाम लेकर ज़िबह कर लो तो वो हलाल है, और हराम है तुम पर वो जानवर जो बुतों के निशान पर ज़िबह किया जाए और तुम्हारा तीरों के जरिए किस्मत का हाल मालूम करना भी हराम है। ये सब काम गुनाह है। आज कुफार तुम्हारे दीन पर गालिब आने से मायूस हो गए, तो तुम उनसे ना डरो और मुझ ही से डरो। आज मैंने तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन मुकम्मल कर दिया और तुम पर अपनी नेमत पूरी कर दी, और तुम्हारे लिए इस्लाम को बतौर दीन पसंद किया। फिर जो कोई भूख और प्यास की शिद्दत में मजबूर हो यानी हराम के सिवा कुछ न मिले, तो जान बचाने के लिए उसे इजाजत है, बशर्त ये कि गुनाह की तरफ न झुके यानी जरूरत से ज्यादा न खाए, तो बेशक अल्लाह बहुत बख्शने वाला निहायत मेहरबान है। يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب। ऐ महबूब, लोग आपसे पूछते हैं वो कौन सी चीजें हैं जो उनके लिए हलाल की गई हैं। आप फरमा दीजिए, तुम्हारे लिए पाक चीजें हलाल की गई हैं और तुम्हारे सिखाए हुए शिकारी जानवरों का शिकार भी हलाल है, जिनको तुम शिकार का वो तरीका सिखाते हो जो तुम्हें अल्लाह ने सिखाया है, तो तुम उस शिकार से खाओ जिसे मार कर वो तुम्हारे लिए रहने दे, यानी खुद उसमें से ना खाएं, और उस पर अल्लाह का नाम लो और अल्लाह से डरते रहो, बेशक अल्लाह जल्द हिसाब लेने वाला है।
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. آج تمہارے لیے پاک چیزیں حلال کی گئیں اور اہل کتاب کا کھانا تمہارے لیے حلال ہے بشرطے کہ بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر ذبح کرے اور تمہارا کھانا ان کے لیے حلال ہے اور پاک دامن مسلمان عورتیں اور جن لوگوں کو تم سے پہلے کتاب دی گئی ان کی پاک دامن عورتیں تمہارے لیے حلال ہیں جب تم انہیں ان کے مہر دے دو نکاح کی قید میں لاتے ہوئے نہ کہ کھلم کھلا بدکاری کرتے ہوئے اور نہ خفیہ دوستی کرتے ہوئے اور جو ایمان یعنی اسلامی احکام کا انکار کرے تو بے شک اس کا عمل برباد ہو گیا اور وہ آخرت میں نقصان اٹھانے والوں میں سے ہے. ایہا الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاة فاغسلوا وجوہکم و ایدیکم الى المرافق وامسحوا برؤوسکم و ارجلکم الى الكعبین وان کنتم جنبا فاطہروا وَإِن كُنتُم مَرْضَىٰ أَوْ عَلَىٰ سَفَرٍ أَوْ جَاءَ أَحَدٌ مِّنكُم مِّنَ الْغَائِطِ أَوْ لَامَسْتُمُ النِّسَاءَ فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا فَامْسَحُوا بِوُجُوهِكُمْ وَأَيْدِيكُمْ ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. اے ایمان والو، جب تم نماز کے لیے کھڑے ہونا چاہو اور تمہارا وضو نہ ہو تو اپنے چہرے اور اپنے ہاتھ کونیوں سمیت دھو اور اپنے سروں کا مسح کرو اور اپنے پاؤں ٹخنوں سمیت دھو، اور اگر تمہیں نہانے کی حاجت ہو تو اچھی طرح پاکی حاصل کر لو یعنی غسل کرو، اور اگر تم بیمار ہو یا سفر میں ہو یا تم میں سے کوئی قضاء حاجت یعنی بیت الخلا سے آیا ہو یا تم نے عورتوں سے صحبت کی ہو پھر تم پانی نہ پاؤ تو پاک مٹی سے تیمم کرو اس طرح کہ اس سے اپنے چہروں اور اپنے ہاتھوں کا مسح کرو. اللہ تم پر کوئی تنگی کرنا نہیں چاہتا لیکن وہ یہ چاہتا ہے کہ تمہیں خوب پاک کر دے اور تم پر اپنی نعمت پوری کر دے تاکہ تم شکر کرو. وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَمِيثَاقَهُ الَّذِي وَاثَقَكُمْ بِهِ إِذْ قُلْتُمْ سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ. اور تم اپنے اوپر اللہ کا احسان یاد کرو کہ اس نے تمہیں مسلمان بنایا، اور وہ پختہ عہد یاد کرو جو اس نے تم سے لیا جب تم نے کہا ہم نے سنا اور مانا، اور تم اللہ سے ڈرتے رہو بے شک اللہ دلوں کی باتوں کو خوب جانتا ہے. یا ایہا الذین آمنوا کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط
ولا يجرمنكم شنآن قوم على أن لا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. اے ایمان والو، انصاف کے ساتھ گواہی دیتے ہوئے اللہ کے حکم پر خوب قائم ہو جاؤ، اور تمہیں کسی قوم کی دشمنی نا انصافی پر ہرگز نہ ابھارے، تم ہمیشہ انصاف کرو، وہ پرہیز گاری سے زیادہ قریب ہے، اور اللہ سے ڈرتے رہو، بے شک اللہ کو تمہارے سب کاموں کی خوب خبر ہے. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. اللہ نے نیک عمل کرنے والے مومنوں سے وعدہ فرمایا کہ ان کے لیے بخشش اور بڑا ثواب ہے. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. اور جن لوگوں نے کفر کیا اور ہماری آیتیں جھٹلائیں، وہی جہنمی ہیں. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. اے ایمان والو، اپنے اوپر اللہ کا وہ احسان یاد کرو جب ایک قوم نے چاہا کہ لڑائی کے لیے وہ اپنے ہاتھ تمہاری طرف بڑھائیں، تو اللہ نے ان کے ہاتھوں کو تم سے روک دیا، اور اللہ سے ڈرتے رہو، اور ایمان والوں کو اللہ ہی پر بھروسہ کرنا چاہیے. قد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم اثني عشر نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فَمَنْ كَفَرَ بَعْدَ ذَلِكَ مِنْكُمْ فَقَدْ ضَلَّ سَوَاءَ السَّبِيلِ. اور بے شک اللہ نے بنی اسرائیل سے اپنی اور اپنے رسولوں کی اطاعت اور فرما برداری کا پختہ عہد لیا، اور ہم نے ان میں سے 12 سردار مقرر کیے تاکہ وہ عہد پورا کرنے کی تلقین کریں، اور اللہ نے فرمایا بے شک میں مدد کے لیے تمہارے ساتھ ہوں اگر تم نماز قائم رکھو اور زکاة دو اور میرے تمام رسولوں پر ایمان لاؤ اور ان کی تعظیم کرو اور اللہ کو قرض حسن دو، یعنی اس کی راہ میں خرچ کرو، تو بے شک میں تمہارے گناہ معاف کر دوں گا، اور ضرور تمہیں ایسے باغوں میں داخل کروں گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں. پھر اس عہد کے بعد تم میں سے جس نے کفر کیا تو بے شک وہ سیدھے راستے سے بھٹک گیا. فَبِمَا نَقْضِهِمْ مِيثَاقَهُمْ لَعَنَّاهُمْ وَجَعَلْنَا قُلُوبَهُمْ قَاسِيَةً يُحَرِّفُونَ الْكَلِمَ عَن مَّوَاضِعِهِ وَنَسُوا حَظًّا مِّمَّا ذُكِّرُوا بِهِ ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. تو ان یہودیوں کے اپنے پختہ عہد توڑ ڈالنے کی وجہ سے
हमने उन पर लानत की और उनके दिल सख्त कर दिए और वो तौरात में अल्लाह के कलाम को उसकी जगहों से बदल देते हैं और उन्हें जो नसीहतें की गई थीं वो उसका बड़ा हिस्सा भुला बैठे यानी अमल नहीं किया और आप हमेशा उनकी किसी न किसी खयानत और दगाबाजी पर आगाह होते रहेंगे सिवाय उनमें से चंद लोगों के जो आप पर ईमान ले आए। तो आप उन्हें माफ़ फरमा दीजिए और दरगुजर कीजिए, बेशक अल्लाह एहसान करने वालों को पसंद फरमाता है। ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون। और जिन लोगों ने दावा किया हम नसारा यानी दीन इलाही के मददगार हैं, हमने उनसे भी अहद लिया तो जो नसीहतें उन्हें की गई थीं वो भी उसका बड़ा हिस्सा भुला बैठे, तो हमने उनके दरमियान कयामत के दिन तक अदावत और बुग्ज को लाजिम कर दिया और बहुत जल्द अल्लाह उन्हें बता देगा जो कुछ वो करते थे। या अहलल किताब कद जाअकुम रसूलुना युबय्यिनु लकुम कसीरन मिम्मा कुंतुम तुख्फून मिनल किताब वयअफू अन कसीर قَدْ جَاءَكُمْ مِنَ اللَّهِ نُورٌ وَكِتَابٌ مُبِينٌ। اے اہلِ کتاب یعنی اے یہودیوں عیسائیوں، بے شک تمہارے پاس ہمارے وہ رسول تشریف لائے جو تمہارے لیے کتاب یعنی تورات اور انجیل کی بہت سی ایسی باتیں بیان فرماتے ہیں جنہیں تم چھپاتے تھے और बहुत सी बातों से दरगुजर फरमाते हैं, बेशक तुम्हारे पास अल्लाह की तरफ से एक नूर आया यानी मोहम्मद मुस्तफा और रोशन किताब यानी कुरान करीम। यहदी बिहि अल्लाह मन इत्तबअ रिज़वानहु सुबुल अस्सलाम व युख्रिजुहुम मिन अज़्ज़ुलुमाति इलन नूर बिइज़्निही व यहदीहिम इला सिरातिन मुस्तकीम। अल्लाह इसके जरिए उन लोगों को सलामती के रास्तों पर चलाता है जो अल्लाह की मर्जी पर चले और उन्हें अपने हुक्म से अंधेरियों से रोशनी की तरफ ले जाता है और उन्हें सीधी राह दिखाता है। لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير। बेशक वो लोग काफिर हो गए जिन्होंने ये कहा यकीनन अल्लाह मसीह इब्ने मरियम ही है। आप उनसे फरमा दीजिए जरा बताओ अगर अल्लाह मसीह इब्ने मरियम और उनकी वालदा और तमाम जमीन वालों को हलाक करने का इरादा कर ले तो उसे कौन रोक सकता है, और आसमानों और जमीनों और उनके दरमियान तमाम चीजों की सल्तनत अल्लाह ही के लिए है, वो जो चाहता है पैदा करता है और अल्लाह सब कुछ कर सकता है। وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه
قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير. اور یہود اور نصارہ نے یہ بھی دعویٰ کیا کہ ہم اللہ کے بیٹے اور اس کے پیارے ہیں، آپ فرما دیجئے اگر تم سچے ہو تو پھر اللہ تمہیں تمہارے گناہوں پر عذاب کیوں دیتا ہے، بلکہ تم اس کی مخلوق میں سے ایک انسان ہی ہو جیسے اور انسان ہے، وہ جسے چاہے بخشتا ہے اور جسے چاہے عذاب دیتا ہے، اور آسمانوں اور زمینوں اور ان کے درمیان تمام چیزوں کی سلطنت اللہ ہی کے لیے ہے، اور سب کو اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے. یا اہل الكتاب قد جاءکم رسولنا یبین لکم علی فترة من الرسل ان تقولوا ما جاءنا من بشیر ولا نذیر فقد جاءکم بشیر ونذیر واللہ علی کل شیء قدیر. اے اہل کتاب، بے شک ایک عرصہ دراز تک رسولوں کی آمد بند رہنے کے بعد تمہارے پاس ہمارے یہ رسول تشریف لائے جو تمہارے لیے ہمارے احکام بیان فرماتے ہیں، تاکہ تم یہ نہ کہو کہ ہمارے پاس کوئی خوشخبری دینے والا اور ڈر سنانے والا آیا ہی نہیں. تو اب تمہارے پاس خوشخبری دینے والے اور ڈر سنانے والے تشریف لے آئے ہیں، اور اللہ کو ہر چیز پر قدرت ہے. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ اذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ جَعَلَ فِيكُمْ أَنْبِيَاءَ وَجَعَلَكُمْ مُلُوكًا وَآتَاكُمْ مَا لَمْ يُؤْتِ أَحَدًا مِنَ الْعَالَمِينَ. اور اے حبیب، آپ وہ واقعہ ذکر کیجئے جب موسیٰ نے اپنی قوم سے فرمایا، اے میری قوم، تم اپنے اوپر اللہ کا احسان یاد کرو کہ اس نے تم میں بہت سے نبی بنائے اور تمہیں بادشاہ بنایا اور تمہیں وہ کچھ دیا جو اس وقت سارے جہاں والوں میں سے کسی کو بھی نہ دیا، یعنی دریا میں خشک راستے بنا کر تمہیں بچا لیا اور تمہارے دشمن فرعونیوں کو غرق کر دیا، اس کے علاوہ بھی تمہیں نعمتیں دیں. یا قوم ادخلوا الارض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على ادباركم فتنقلبوا خاسرين. اے میری قوم، اس پاک زمین یعنی بیت المقدس میں جہاد کرتے ہوئے داخل ہو جاؤ جو اللہ نے تمہارے لیے لکھ دی ہے، اور پیچھے نہ ہٹو ورنہ تم نقصان اٹھاتے ہوئے پلٹو گے. قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فَإِن يَخْرُجُوا مِنْهَا فَإِنَّا دَاخِلُونَ. وہ بولے، اے موسیٰ، اس میں تو بڑے زبردست طاقتور لوگ ہیں، اور ہم اس میں ہرگز داخل نہ ہوں گے جب تک وہ لوگ وہاں سے نکل نہ جائیں. ہاں، اگر وہ وہاں سے نکل جائیں تو ہم ضرور اس میں داخل ہو جائیں گے. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون
وَعَلَى اللَّهِ فَتَوَكَّلُوا إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ. دو مرد یعنی حضرت یوشع اور حضرت کالب جو اللہ سے ڈرنے والوں میں سے تھے، اللہ نے انہیں ہدایت اور فرما برداری کی دولت سے نوازا تھا، وہ بولے تم ان پر دروازے سے زبردستی داخل ہو جاؤ، اگر تم دروازے میں داخل ہو گئے تو بے شک تم ہی غالب رہو گے، اور اگر تم مومن ہو تو اللہ ہی پر بھروسہ کرو. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. وہ بولے اے موسى ہم تو اس شہر میں ہرگز کبھی بھی داخل نہ ہوں گے جب تک وہ زبردست لوگ وہاں موجود ہیں، تو آپ جائیے اور آپ کا رب جائے اور تم دونوں ہی ان سے لڑو، ہم تو یہیں بیٹھے ہیں. قال رب انی لا املک الا نفسی واخی فافرق بیننا وبین القوم الفاسقین. موسیٰ نے عرض کی اے میرے رب مجھے صرف اپنا اور اپنے بھائی اور مزید دو مومنوں کا اختیار ہے، یعنی ہم تیرے مطیع اور فرما بردار ہیں، تو ہمیں اور نافرمان لوگوں کو جدا کر دے. قال فإنها محرمة عليهم أربعين سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين. اللہ نے فرمایا تو وہ مقدس زمین ان پر 40 سال تک کے لیے حرام ہے، یعنی اس مدت میں اس میں داخل نہ ہو سکیں گے، وہ زمین میں بھٹکتے پھریں گے، تو اے موسیٰ آپ نافرمان لوگوں پر افسوس نہ کریں. وعلیہم نبأ ابنی آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. اور اے محبوب آپ ان لوگوں کو آدم کے دو بیٹوں یعنی حابیل اور قابیل کا سچا قصہ سنا دیجئے، جب دونوں نے قربانی پیش کی تو ایک کی قربانی قبول کر لی گئی اور دوسرے کی قبول نہ کی گئی، دوسرے یعنی قابیل نے کہا قسم ہے میں تجھے ضرور قتل کر دوں گا، پہلے یعنی حابیل نے جواب دیا کہ اللہ تو صرف پرہیزگاروں کی قربانی قبول فرماتا ہے. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. اگر تو نے مجھے قتل کرنے کے لیے اپنا ہاتھ بڑھایا تو پھر بھی میں تجھے قتل کرنے کے لیے اپنا ہاتھ تیری طرف نہیں بڑھاؤں گا، بے شک میں تو اللہ سے ڈرتا ہوں جو تمام جہانوں کا مالک ہے. انی اريد ان تبوء باثمی واثمک فتكون من اصحاب النار وذلك جزاء الظالمین. میں تو یہ چاہتا ہوں کہ میرا اور تیرا گناہ دونوں ہی تیرے ذمے لگیں، پھر تو دوزخی ہو جائے اور ظالموں کی یہی سزا ہے. فطوعت له نفسه قتل اخیه فقتله فاصبح من الخاسرین. تو قابیل کے نفس نے اسے اپنے بھائی حابیل کے قتل پر ابھارا، لہذا اس نے اسے قتل کر دیا تو وہ نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو گیا.
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه قال يا ويلتا أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. پھر اللہ نے ایک قوا بھیجا جو زمین کو اپنی چونچ اور پنجوں سے کریدتا تھا تاکہ اسے دکھائے کہ کس طرح اپنے بھائی کی لاش کو وہ چھپائے. یہ دیکھ کر قابیل کہنے لگا ہائے افسوس, کیا میں اس کوے جیسا بھی نہ ہو سکا کہ میں اپنے بھائی کی لاش کو چھپاتا تو وہ پچھتاتا رہ گیا. من اجل ذلك كتبنا على بني اسرائيل انه من قتل نفسا بغير نفس او فساد في الارض فكانما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. اسی لئے ہم نے بنی اسرائیل پر یہ بات لکھ دی کہ جو کوئی کسی جان کو بغیر کسی جان کے بدلے یا زمین میں فساد کرنے کے لیے قتل کرے گا تو گویا اس نے تمام لوگوں کو قتل کر دیا, اور جس نے کسی ایک جان کو بچا لیا تو گویا اس نے سب لوگوں کو بچا لیا. اور بے شک ہمارے رسول بنی اسرائیل کے پاس روشن نشانیاں لے کر آئے, پھر اس کے باوجود ان میں سے بہت سے لوگ یقیناً زمین میں حد سے بڑھنے والے ہیں. انما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الارض فسادا ان يقتلوا او يصلبوا او تقطع ايديهم وارجلهم من خلاف او ينفوا من الارض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. جو لوگ اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کرتے ہیں اور زمین میں دہشت گردی کرتے ہیں ان کی سزا یہی ہے کہ اگر وہ قتل کریں تو انہیں چن چن کر قتل کیا جائے, یا اگر قتل کریں اور مال بھی چھینیں تو پھانسی پر لٹکا دیا جائے, یا اگر مال چھینے تو ان کے ایک طرف کے ہاتھ اور دوسری طرف کے پاؤں کاٹے جائیں, یا اگر لوگوں کو ڈرائیں دھمکائیں تو وہ ملک سے نکال دیے جائیں. یہ دنیا میں ان کی رسوائی ہے اور آخرت میں ان کے لیے بڑا عذاب ہے. إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم. مگر جنہوں نے توبہ کر لی اس سے پہلے کہ تم ان پر قابو پاؤ تو جان لو کہ اللہ بہت بخشنے والا بحد رحم فرمانے والا ہے. یعنی اگر گرفتاری سے پہلے توبہ کر لیں تو وہ ان سزاؤں اور عذاب آخرت سے تو بچ جائیں گے, مگر لوٹے ہوئے مال کی واپسی اور قصاص باقی رہے گا. اتلو علیہم نبأ ابنی آدم بالحق اذ قربا قربانا فتقبل من احدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. اور اے محبوب, آپ ان لوگوں کو آدم کے دو بیٹوں یعنی حابیل اور قابیل کا سچا قصہ سنا دیجئے. جب دونوں نے قربانی پیش کی
تو ایک کی قربانی قبول کر لی گئی اور دوسرے کی قبول نہ کی گئی۔ دوسرے یعنی قابیل نے کہا، قسم ہے میں تجھے ضرور قتل کر دوں گا۔ پہلے یعنی حابیل نے جواب دیا کہ اللہ تو صرف پرہیزگاروں کی قربانی قبول فرماتا ہے۔ لئن بسطت الی یدک لتقتلنی ما انا بباسط یدی الیک لاقتلک انی اخاف اللہ رب العالمین۔ اگر تو نے مجھے قتل کرنے کے لیے اپنا ہاتھ بڑھایا تو پھر بھی میں تجھے قتل کرنے کے لیے اپنا ہاتھ تیری طرف نہیں بڑھاؤں گا، بے شک میں تو اللہ سے ڈرتا ہوں جو تمام جہانوں کا مالک ہے۔ انی اريد ان تبوء باثمی واثمک فتكون من اصحاب النار وذلك جزاء الظالمین۔ میں تو یہ چاہتا ہوں کہ میرا اور تیرا گناہ دونوں ہی تیرے ذمے لگیں، پھر تو دوزخی ہو جائے اور ظالموں کی یہی سزا ہے۔ فطوعت له نفسه قتل اخیه فقتله فاصبح من الخاسرین۔ تو قابیل کے نفس نے اسے اپنے بھائی حابیل کے قتل پر ابھارا، لہذا اس نے اسے قتل کر دیا تو وہ نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو گیا۔ فبعث اللہ غرابا يبحث في الارض ليريه كيف يواري سوءة اخيه قال يا ويلتا اعجزت ان اكون مثل هذا الغراب فاواري سوءة اخي فاصبح من النادمين۔ پھر اللہ نے ایک قوا بھیجا جو زمین کو اپنی چونچ اور پنجوں سے کریدتا تھا تاکہ اسے دکھائے کہ کس طرح اپنے بھائی کی لاش کو وہ چھپائے۔ یہ دیکھ کر قابیل کہنے لگا، ہائے افسوس، کیا میں اس کوے جیسا بھی نہ ہو سکا کہ میں اپنے بھائی کی لاش کو چھپاتا تو وہ پچھتاتا رہ گیا۔ من اجل ذلك كتبنا على بني اسرائيل انه من قتل نفسا بغير نفس او فساد في الارض فكانما قتل الناس جميعا ومن احياها فكانما احيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون۔ اسی لیے ہم نے بنی اسرائیل پر یہ بات لکھ دی کہ جو کوئی کسی جان کو بغیر کسی جان کے بدلے یا زمین میں فساد کرنے کے لیے قتل کرے گا تو گویا اس نے تمام لوگوں کو قتل کر دیا، اور جس نے کسی ایک جان کو بچا لیا تو گویا اس نے سب لوگوں کو بچا لیا۔ اور بے شک ہمارے رسول بنی اسرائیل کے پاس روشن نشانیاں لے کر آئے، پھر اس کے باوجود ان میں سے بہت سے لوگ یقیناً زمین میں حد سے بڑھنے والے ہیں۔ انما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الارض فسادا ان يقتلوا او يصلبوا او تقطع ايديهم وارجلهم من خلاف او ينفوا من الارض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم۔ جو لوگ اللہ اور اس کے رسول سے جنگ کرتے ہیں اور زمین میں دہشت گردی کرتے ہیں، ان کی سزا یہی ہے کہ اگر وہ
قتل کریں تو انہیں چن چن کر قتل کیا جائے، یا اگر قتل کریں اور مال بھی چھینیں تو پھانسی پر لٹکا دیا جائے، یا اگر مال چھینیں تو ان کے ایک طرف کے ہاتھ اور دوسری طرف کے پاؤں کاٹے جائیں، یا اگر لوگوں کو ڈرائیں دھمکائیں تو وہ ملک سے نکال دیے جائیں، یہ دنیا میں ان کی رسوائی ہے اور آخرت میں ان کے لیے بڑا عذاب ہے۔ إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم۔ مگر جنہوں نے توبہ کر لی اس سے پہلے کہ تم ان پر قابو پاؤ تو جان لو کہ اللہ بہت بخشنے والا بحد رحم فرمانے والا ہے، یعنی اگر گرفتاری سے پہلے توبہ کر لیں تو وہ ان سزاؤں اور عذاب آخرت سے تو بچ جائیں گے، مگر لوٹے ہوئے مال کی واپسی اور قصاص باقی رہے گا۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلۃ وجاہدوا فی سبیلہ لعلکم تفلحون۔ اے ایمان والو، اللہ سے ڈرو اور اس تک پہنچنے کا وسیلہ تلاش کرو اور اس کی راہ میں جہاد کرو تاکہ تم فلاح پاؤ۔ ان الذین کفروا لو ان لهم ما فی الارض جمیعا ومثله معه لیفتدوا به من عذاب یوم القیامة ما تقبل منهم ولهم عذاب الیم۔ بے شک جو لوگ کافر ہوئے اگر ان کے پاس جو کچھ زمین میں ہے وہ سب ہو اور اس کے ساتھ اتنا ہی اور بھی ہو کہ اسے دے کر قیامت کے دن کے عذاب سے بچ جائیں تو ہرگز ان سے قبول نہ کیا جائے گا اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم۔ وہ دوزخ سے نکلنا چاہیں گے اور اس سے نہ نکل سکیں گے اور ان کے لیے ہمیشہ کا عذاب ہے۔ والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم۔ اور جو مرد یا عورت چوری کرے تو ان کے اس جرم کے بدلے اللہ کی طرف سے سزا کے طور پر ان کا سیدھا ہاتھ کاٹ ڈالو، اور اللہ زبردست حکمت والا ہے۔ فَمَن تَابَ مِن بَعْدِ ظُلْمِهِ وَأَصْلَحَ فَإِنَّ اللَّهَ يَتُوبُ عَلَيْهِ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ۔ تو جس نے اپنے اوپر ظلم یعنی چوری کے بعد توبہ کر لی اور اپنے آپ کو درست کر لیا تو بے شک اللہ اس کی توبہ قبول فرمائے گا، یقیناً اللہ بخشنے والا مہربان ہے۔ أَلَمْ تَعْلَمْ أَنَّ اللَّهَ لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ وَيَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ واللہ علی کل شیء قدیر۔ کیا تجھے معلوم نہیں کہ آسمانوں اور زمینوں کی بادشاہی اللہ ہی کے لیے ہے، وہ جسے چاہے سزا دیتا ہے اور جسے چاہے بخشتا ہے، اور اللہ سب کچھ کر سکتا ہے۔ يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا
سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. اے رسول، آپ کو غمگین نہ کریں وہ لوگ جو کفر میں تیزی سے دوڑتے ہیں، کچھ منافقین جنہوں نے اپنے منہ سے کہا ہم ایمان لائے حالانکہ ان کے دلوں میں ایمان نہیں، اور کچھ یہودی، یہ دونوں جھوٹی باتیں خوب سنتے ہیں، اور دوسرے لوگوں یعنی خیبر کے یہودیوں کی بھی خوب سنتے ہیں جو آپ کے پاس ابھی تک حاضر نہیں ہوئے. وہ یہودی توریت میں اللہ کی باتوں کو ان کی جگہوں سے بدل دیتے ہیں. اپنے ساتھیوں سے کہتے ہیں اگر تمہیں ہمارا بتایا ہوا یہ حکم دیا جائے تو مان لینا، اور اگر یہ حکم نہ دیا جائے تو بچنا یعنی نہ ماننا. تو جسے اللہ گمراہ کرنا چاہے تو اے سننے والے، تو اسے کسی طرح اللہ سے نہیں بچا سکتا. یہ وہی لوگ ہیں جن کے دلوں کو اللہ نے پاک کرنے کا ارادہ نہیں فرمایا، ان کے لیے دنیا میں رسوائی ہے اور آخرت میں ان کے لیے دردناک عذاب ہے. سماعون للكذب أكالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم فإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط ان اللہ يحب المقسطين. یہ خوب جھوٹ سننے والے بڑے ہی حرام کھانے والے ہیں، تو اگر وہ آپ کے پاس آئیں تو آپ کو اختیار ہے ان کے درمیان فیصلہ فرمائیں یا ان سے منہ پھیر لیں، اور اگر آپ ان سے منہ پھیر لیں تو وہ آپ کو ہرگز کچھ بھی نقصان نہ پہنچا سکیں گے، اور اگر آپ ان میں فیصلہ فرمائیں تو انصاف کے ساتھ فیصلہ فرمائیں، بے شک انصاف کرنے والے اللہ کو پسند ہیں. وَكَيْفَ يُحَكِّمُونَكَ وَعِنْدَهُمُ التَّوْرَاتُ فِيهَا حُكْمُ اللَّهِ ثُمَّ يَتَوَلَّوْنَ مِن بَعْدِ ذَلِكَ وَمَا أُولَئِكَ بِالْمُؤْمِنِينَ. اور وہ آپ سے فیصلہ کیوں کراتے ہیں حالانکہ ان کے پاس تو توریت ہے، اس میں بھی اللہ کا یہی حکم ہے کہ شادی شدہ مرد و عورت جب زنا کریں تو انہیں سنگسار کیا جائے، پھر اس کے باوجود بھی وہ اس سے منہ پھیرتے ہیں، اور وہ کسی کتاب پر بھی ایمان لانے والے نہیں. انا انزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين اسلموا للذين هادوا والربانيون والاحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
बेशक हमने तौरात उतारी, उसमें हिदायत और नूर था, उसके मुताबिक यहूदियों को हुक्म देते थे हमारे फरमाबरदार नबी और अल्लाह वाले और उलमा, क्योंकि वो अल्लाह की किताब की हिफाजत करने वाले बनाए गए थे और वो उस पर गवाह थे। तो है यहूदियों, तौरात में हमारे हबीब की शान और अजमत और रजम का जो हुक्म है उसे बयान करने में लोगों से न डरो और मुझी से डरो, और मेरी आयतों के बदले हकीर कीमत न लो, और जो लोग अल्लाह के उतारे हुए हुक्म के मुताबिक फैसला न करें तो वही काफिर हैं। وَكَتَبْنَا عَلَيْهِمْ فِيهَا أَنَّ النَّفْسَ بِالنَّفْسِ وَالْعَيْنَ بِالْعَيْنِ وَالْأَنْفَ بِالْأَنْفِ وَالْأُذُنَ بِالْأُذُنِ وَالسِّنَّ بِالسِّنِّ وَالْجُرُوحَ قِصَاصٌ فَمَنْ تَصَدَّقَ بِهِ فَهُوَ كَفَّارَةٌ لَهُ وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ اور ہم نے تورات میں ان پر فرض کیا تھا کہ جان کے بدلے جان یعنی قاتل کو ہی قتل کیا جائے گا، وہ قاتل مرد ہو یا عورت، اور آنکھ کے بدلے آنکھ، اور ناک کے بدلے ناک، اور کان کے بدلے کان، اور دانت کے بدلے دانت، اور زخموں میں ویسا ہی بدلہ ہے، یعنی جو کسی کی آنکھ وغیرہ کو زخمی کرے گا تو اسے بھی ویسا ہی زخم لگایا جائے گا، پھر جو شخص بدلہ معاف کر دے تو یہ معافی اس کے لیے گناہوں کا کفارہ ہوگی، اور جو لوگ اللہ کے اتارے ہوئے حکم کے مطابق فیصلہ نہ کریں تو وہی ظالم ہیں۔ وَقَفَّيْنَا عَلَى آثَارِهِمْ بِعِيسَى ابْنِ مَرْيَمَ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ التَّوْرَاةِ وَآتَيْنَاهُ الْإِنْجِيلَ فِيهِ هُدًى وَنُورٌ وَمُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ التَّوْرَاةِ وَهُدًى وَمَوْعِظَةً لِلْمُتَّقِينَ اور ہم نے ان نبیوں کے بعد ان کے نشان قدم پر، یعنی ان کے دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد، عیسیٰ ابن مریم کو بھیجا اس تورات کی تصدیق کرتے ہوئے جو ان سے پہلے موجود تھی، اور ہم نے انہیں انجیل عطا فرمائی جس میں ہدایت اور نور تھا، اور وہ اپنے سے پہلے موجود کتاب تورات کی تصدیق کرنے والی اور پرہیزگاروں کے لیے ہدایت اور نصیحت تھی۔ وَلْيَحْكُمْ أَهْلُ الْإِنْجِيلِ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ فِيهِ وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ اور انجیل والوں کو چاہیے کہ اللہ نے اس میں جو حکم نازل کیا اس کے مطابق فیصلہ کریں، اور جو لوگ اللہ کے اتارے ہوئے حکم کے مطابق فیصلہ نہ کریں تو وہی فاسق ہیں۔ وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ الْكِتَابِ وَمُهَيْمِنًا عَلَيْهِ فَاحْكُمْ بَيْنَهُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ عَمَّا جَاءَكَ مِنَ الْحَقِّ لِكُلٍّ جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعَةً وَمِنْهَاجًا وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَعَلَكُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً وَلَكِنْ لِيَبْلُوَكُمْ فِي مَا آتَاكُمْ فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ
اللہ مرجعکم جميعا فینبئکم بما کنتم فیہ تختلفون۔ اور اے محبوب، ہم نے آپ کی طرف سچی کتاب اتاری جو اپنے سے پہلے کتابوں کی تصدیق کرتی ہے اور اس پر نگہبان اور گواہ ہے۔ آپ ان کے درمیان اللہ کے اتارے ہوئے حکم کے مطابق فیصلہ فرمائیں، اور اے سننے والے، تو ان کی خواہشات کی پیروی نہ کرنا اس حق کو چھوڑ کر جو تیرے پاس آیا ہے۔ ہم نے تم سب امتوں کے لیے ایک ایک شریعت اور عمل کا واضح راستہ رکھا، یعنی مختلف رسول مختلف احکام لاتے رہے، اور اگر اللہ چاہتا تو تم سب کو ایک ہی امت بنا دیتا، لیکن اسے منظور یہ ہے کہ اس نے جو کچھ تمہیں دیا ہے اس میں تمہیں آزمائے، تو تم نیکیوں میں جلدی کرو، تم سب کو اللہ ہی کی طرف لوٹ کر جانا ہے، تو وہ تمہیں بتا دے گا جن باتوں میں تم اختلاف کرتے تھے۔ وَأَنْ يَحْكُمْ بَيْنَهُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ وَاحْذَرْهُمْ أَنْ يَفْتِنُوكَ عَنْ بَعْضِ مَا أَنزَلَ اللَّهُ إِلَيْكَ فَإِن تَوَلَّوْا فَاعْلَمْ أَنَّمَا يُرِيدُ اللَّهُ أَن يُصِيبَهُم بِبَعْضِ ذُنُوبِهِمْ وَإِنَّ كَثِيرًا مِّنَ النَّاسِ لَفَاسِقُونَ۔ اور ہم نے قرآن میں حکم دیا کہ اے مسلمان، اہل کتاب کے درمیان اللہ کے اتارے ہوئے حکم کے مطابق فیصلہ کر، اور ان کی خواہشوں کے پیچھے نہ چل، اور ان سے بچتا رہ، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ کسی حکم سے تجھے پھیر دیں جو اللہ نے تیری طرف اتارا، پھر اگر وہ اللہ کے حکم سے منہ پھیریں تو جان لو کہ اللہ انہیں ان کے بعض گناہوں کے سبب سزا دینا چاہتا ہے، اور بے شک بہت سے لوگ ضرور نافرمان ہے۔ افحکم الجاہلیت یبغون ومن احسن من اللہ حکما لقوم یوقنون۔ تو کیا وہ زمانہ جاہلیت کا حکم چاہتے ہیں؟ اور یقین رکھنے والوں کے لیے اللہ سے بہتر کس کا حکم ہے؟ يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم ان اللہ لا يهدي القوم الظالمين۔ اے ایمان والو، یہود اور نصارہ کو اپنا دوست نہ بناؤ، وہ آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں، اور تم میں سے جو کوئی ان سے دوستی رکھے گا تو وہ انہی میں سے ہوگا، یعنی بروز قیامت اس کا حشر ان کے ساتھ ہوگا، بے شک اللہ ظالموں کو ہدایت نہیں دیتا۔ فَتَرَى الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ يُسَارِعُونَ فِيهِمْ يَقُولُونَ نَخْشَىٰ أَن تُصِيبَنَا دَائِرَةٌ فَعَسَى اللَّهُ أَن يَأْتِي بِالْفَتْحِ أَوْ أَمْرٍ مِّنْ عِنْدِهِ فَيُصْبِحُوا عَلَى مَا أَسَرُّوا فِي أَنفُسِهِمْ نَادِمِينَ۔ پھر آپ ان لوگوں کو دیکھیں گے جن کے دلوں میں نفاق کی بیماری ہے، وہ یہود اور نصارہ کی طرف دوڑ کر جاتے ہیں، کہتے ہیں ہمیں خوف ہے کہ ہم پر کوئی
گردش نہ آ جائے تو قریب ہے کہ اللہ فتح لے آئے، یعنی فتح مکہ اور خیبر وغیرہ، یا اپنی طرف سے کوئی اور حکم لے آئے، یعنی منافقین کی ذلت اور رسوائی وغیرہ کا، تو وہ اپنے دلوں میں چھپائی ہوئی منافقت پر پچھتاتے رہ جائیں گے۔ وَيَقُولُ الَّذِينَ آمَنُوا أَهَؤُلَاءِ الَّذِينَ أَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ إِنَّهُمْ لَمَعَكُمْ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ فَأَصْبَحُوا خَاسِرِينَ۔ اور اس وقت ایمان والے کہیں گے، کیا یہی ہیں وہ لوگ جنہوں نے اللہ کی پکی قسم کھا کر کہا تھا کہ وہ تمہارے ساتھ ہیں، ان منافقین کے تمام اعمال برباد ہو گئے تو وہ نقصان میں رہ گئے۔ یا ایھا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینہ فسوف یأتی اللہ بقوم یحبہم ویحبونہ اذلۃ علی المؤمنین اعزۃ علی الکافرین يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم۔ اے ایمان والو، تم میں سے جو کوئی اپنے دین سے پھرے گا یعنی کفر اختیار کرے گا تو ان قریب اللہ ایسے لوگ لائے گا جن سے اللہ محبت فرمائے گا اور وہ اللہ سے محبت کریں گے، مسلمانوں پر نرم اور کافروں پر سخت ہوں گے، اللہ کی راہ میں جہاد کریں گے اور جہاد کرنے میں کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کا کچھ خوف نہ کریں گے۔ یہ یعنی ابھی جو 6 صفات ذکر کی گئیں اللہ کا فضل ہے، وہ جسے چاہتا ہے عطا فرماتا ہے، اور اللہ بڑی وسعت والا بہت علم والا ہے۔ انما ولیکم اللہ ورسوله والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاة ویؤتون الزکاة وهم راکعون۔ تمہارا دوست صرف اللہ اور اس کا رسول، اور وہ ایمان والے ہیں جو نماز قائم کرتے ہیں اور زکات دیتے ہیں، اور وہ اللہ کے حضور عاجزی سے جھکنے والے ہیں۔ ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون۔ اور جو اللہ اور اس کے رسول اور ایمان والوں کو اپنا دوست بنائے گا تو بے شک اللہ ہی کا گروہ غالب ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الذین اتخذوا دینکم ہزوا ولعبا من الذین اوتوا الکتاب من قبلکم والکفار اولیاء واتقوا اللہ ان کنتم مؤمنین۔ اے ایمان والو، جن لوگوں نے تمہارے دین کو ہنسی اور کھیل بنا رکھا ہے، جنہیں تم سے پہلے کتاب دی گئی، انہیں اور کافروں کو اپنا دوست نہ بناؤ، اور اللہ سے ڈرتے رہو اگر تم ایمان رکھتے ہو۔ وَإِذَا نَادَيْتُمْ إِلَى الصَّلَاةِ اتَّخَذُوهَا هُزُوًا وَلَعِبًا ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَعْقِلُونَ۔ اور جب تم نماز کے لیے اذان دیتے ہو تو اسے ہنسی اور کھیل بناتے ہیں، یہ اس لیے کہ وہ بالکل بے عقل لوگ ہیں۔
قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ هَلْ تَنْقِمُونَ مِنَّا إِلَّا أَنْ آمَنَّا بِاللَّهِ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْنَا وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلُ وَأَنَّ أَكْثَرَكُمْ فَاسِقُونَ. आप फरमा दीजिए, ऐ अहले किताब, तुम्हें हमारी क्या बात बुरी लगी? यही ना कि हम अल्लाह पर ईमान लाए और उस कुरान पर ईमान लाए जो हमारी तरफ उतरा, और उन तमाम किताबों पर जो उससे पहले उतरी, और बेशक तुम में अक्सर लोग नाफरमान हैं. قُلْ هَلْ أُنَبِّئُكُمْ بِشَرٍّ مِّنْ ذَلِكَ مَثُوبَةً عِنْدَ اللَّهِ مَنْ لَعَنَهُ اللَّهُ وَغَضِبَ عَلَيْهِ وَجَعَلَ مِنْهُمُ الْقِرَدَةَ وَالْخَنَازِيرَ وَعَبَدَ الطَّاغُوتِ أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل. आप उनसे फरमा दीजिए, क्या मैं तुम्हें वो लोग बताऊं जो अल्लाह के नजदीक इससे बदतर दर्जे में हैं? ये वो हैं जिन पर अल्लाह ने लानत की और उन पर गजब फरमाया, और उनमें से बंदर और सुअर और शैतान के पुजारी बना दिए. उन्हीं लोगों का ठिकाना ज्यादा बुरा है, और वो सीधे रास्ते से बहुत ज्यादा भटके हुए हैं. وَإِذَا جَاءُوكُمْ قَالُوا آمَنَّا وَقَدْ دَخَلُوا بِالْكُفْرِ وَهُمْ قَدْ خَرَجُوا بِهِ والله أعلم بما كانوا يكتمون. और यहूदियों में से जो मुनाफिक हैं, जब वो आपके पास आते हैं तो कहते हैं हम ईमान ले आए, हालांकि वो आते वक्त भी काफिर थे और जाते वक्त भी काफिर, और जो कुफ्र व निफाक वो छुपा रहे हैं अल्लाह उसे खूब जानता है. وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون. और आप उन यहूदियों में बहुत से ऐसे लोगों को देखेंगे जो गुनाह और जुल्म और ज्यादती और हराम खाने में बड़ी तेजी से दौड़ते हैं, बेशक वो बहुत ही बुरे काम करते हैं. लौला यन्हाहुमु रब्बानियून वल अहबार अन कौलिहिमुल इस्म व अक्लिहिमुस सुहत लबिसमा कानू यस्नाउन. उनके दुर्वेश और पादरी उन्हें गुनाह की बात कहने और हराम खाने से क्यों मना नहीं करते? बेशक वो बहुत ही बुरे काम कर रहे हैं. وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وَلَيَزِيدَنَّ كَثِيرًا مِّنْهُمْ مَا أُنزِلَ إِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ طُغْيَانًا وَكُفْرًا وَأَلْقَيْنَا بَيْنَهُمُ الْعَدَاوَةَ وَالْبَغْضَاءَ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين. اور یہودیوں نے کہا کہ اللہ کا ہاتھ بندھا ہوا ہے، یعنی معاذ اللہ، وہ بخیل ہے، انہی کے ہاتھ باندھے جائیں، اور ان پر इस बेहुदा बात की वजह से लानत की गई. अल्लाह बखील नहीं, बल्कि उसके हाथ
खुले हुए हैं, यानी उसके खजाने भरे हुए हैं। वो जिसे चाहे जैसे चाहे अता फरमाता है। और ए महबूब, जो कुरान आप पर आपके रब की तरफ से उतरा, वो उनमें बहुत से लोगों की सरकशी और कुफर में इजाफा कर देगा। यानी जैसे जैसे कुरान उतरता जाएगा, उनका हसद और कुफर बढ़ता जाएगा। और हमने उनके दरमियान कयामत के दिन तक दुश्मनी और बुग्ज डाल दिया। जब कभी जंग की आग भड़काते हैं, अल्लाह उसे बुझा देता है, और वो जमीन में फसाद फैलाने के लिए दौड़ते फिरते हैं, और अल्लाह फसाद करने वालों को पसंद नहीं फरमाता। ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم। और अगर अहले किताब ईमान लाते और परहेजगारी इख्तियार करते, तो जरूर हम उनके गुनाह माफ कर देते, और जरूर उन्हें चैन के बागों में दाखिल करते। ولو انهم اقاموا التوراة والانجيل وما انزل اليهم من ربهم لاكلوا من فوقهم ومن تحت ارجلهم منهم امة مقتصدة وَكَثِيرٌ مِّنْهُمْ سَاءَ مَا يَعْمَلُونَ। और अगर वो तौरात और इंजील और जो कुछ उनकी तरफ उनके रब की तरफ से उतारा गया सबको कायम रखते, यानी अमल करते, तो उन्हें ऊपर से और उनके पांव के नीचे से रिज्क मिलता, यानी हर तरफ से रिज्क की कसरत होती। उनमें से कुछ लोग एतिदाल पर हैं, यानी जो ईमान ले आए, और उनमें से अक्सर बहुत ही बुरे काम कर रहे। يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين। ए रसूल, जो कुछ आप पर आपके रब की तरफ से उतारा गया है, उसे लोगों तक पहुंचा दीजिए, और अगर ऐसा ना किया तो आपने उसका कोई पैगाम न पहुंचाया। और अल्लाह लोगों से आपकी हिफाजत फरमाएगा, बेशक अल्लाह काफिरों को हिदायत नहीं देता। قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ لَسْتُمْ عَلَى شَيْءٍ حَتَّى تُقِيمُوا التَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْكُمْ مِنْ رَبِّكُمْ وَلَيَزِيدَنَّ كَثِيرًا مِّنْهُم مَّا أُنزِلَ إِلَيْكَ مِن رَّبِّكَ طُغْيَانًا وَكُفْرًا فَلَا تَأْسَ عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ। आप फरमा दीजिए, ए अहले किताब, तुम किसी भी दीन पर नहीं हो जब तक तौरात और इंजील और जो कुछ तुम्हारे रब के पास से तुम्हारी तरफ नाजिल किया गया, उन सब को कायम न करो। और ए महबूब, बेशक जो कुरान आप पर आपके रब की तरफ से उतरा है, वो उनमें से बहुत से लोगों की सरकशी और कुफर में इजाफा कर देगा, तो आप काफिरों पर गमगीन न हो। إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون। बेशक वो मुनाफिकीन जो अपने आप को मुसलमान कहते हैं
और इसी तरह यहूदी और सितारा परस्त और ईसाई, उनमें से जो कोई अल्लाह और कयामत के दिन पर सच्चे दिल से ईमान लाए और अच्छा काम करे तो उन पर कोई खौफ नहीं और न वो गमगीन होंगे। لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون। बेशक हमने बनी इसराइल से पुख्ता अहद लिया और उनकी तरफ रसूल भेजे। जब भी उनके पास कोई रसूल ऐसा हुक्म लेकर आए जो उनकी नफसानी ख्वाहिश के खिलाफ था तो उन्होंने नबियों के एक गिरोह को झुटलाया और एक गिरोह को शहीद कर दिया। وَحَسِبُوا أَلَّا تَكُونَ فِتْنَةٌ فَعَمُوا وَصَمُّوا ثُمَّ تَابَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ ثُمَّ عَمُوا وَصَمُّوا كَثِيرٌ مِّنْهُمْ وَاللَّهُ بَصِيرٌ بِمَا يَعْمَلُونَ। اور وہ اس گمان میں رہے کہ انہیں کوئی سزا نہ ہوگی तो वो हक देखने और सुनने से अंधे और बहरे हो गए, फिर अल्लाह ने उनकी तौबा कबूल फरमाई। इसके बाद फिर उनमें बहुत से लोग अंधे और बहरे हो गए और अल्लाह उनके तमाम काम देख रहा है। لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار। बेशक वो लोग काफिर हैं जिन्होंने कहा अल्लाह तो मसीह मरियम का बेटा ही है, हालांकि मसीह यानी ईसा अलैहिस्सलाम ने तो ये फरमाया था कि ऐ बनी इसराइल अल्लाह की इबादत करो जो मेरा और तुम्हारा रब है, बेशक जो कोई अल्लाह का शरीक ठहराए तो अल्लाह ने उस पर जन्नत हराम कर दी और उसका ठिकाना दोजख है और जालिमों का कोई मददगार नहीं। لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم। बेशक वो लोग काफिर हैं जिन्होंने कहा कि अल्लाह तीन खुदाओं में से तीसरा है, हालांकि एक खुदा के सिवा कोई माबूद नहीं, और अगर वो अपनी इन बेहुदा बातों से बाज ना आए तो उनमें से जो काफिर मरेंगे उनको जरूर दर्दनाक अजाब पहुंचेगा। أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم। तो वो अल्लाह की बारगाह में तौबा क्यों नहीं करते और उससे बख्शिश तलब क्यों नहीं करते, हालांकि अल्लाह बहुत बख्शने वाला बेहद रहम फरमाने वाला है। ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام
انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنا يؤفكون. مسیح ابن مریم تو صرف ایک رسول ہے، معبود نہیں، بے شک ان سے پہلے بہت سے رسول گزر چکے ہیں اور ان کی والدہ حضرت مریم سچی ہیں، وہ دونوں کھانا کھایا کرتے تھے، دیکھیے ہم ان کے لیے کیسی صاف نشانیاں بیان کرتے ہیں، پھر دیکھیے ان نشانیوں کے باوجود وہ کیسے بھٹکتے پھرتے ہیں. قل اتعبدون من دون اللہ ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم. آپ فرما دیجئے، کیا تم اللہ کے سوا ایسے کو پوچھتے ہو جو نہ تمہارے نقصان کا مالک ہے اور نہ نفع کا، اور اللہ ہی بہت سننے والا سب کچھ جاننے والا ہے. قل یا اہل الكتاب لا تغلوا فی دینکم غیر الحق ولا تتبعوا اہواء قوم قد ضلوا من قبل واضلوا کثیرا وضلوا عن سواء السبیل. آپ فرما دیجئے، اے اہل کتاب، اپنے دین میں ناحق زیادتی نہ کرو اور ایسے لوگوں کی خواہشات پر نہ چلو جو اس سے پہلے خود گمراہ ہو چکے اور بہت سے دوسرے لوگوں کو گمراہ کر چکے اور وہ سیدھے راستے سے بھٹک گئے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. بني إسرائيل میں سے جنہوں نے کفر کیا وہ داود اور عیسیٰ ابن مریم کی زبان سے لعنت کیے گئے، یہ اس وجہ سے کہ انہوں نے نافرمانی کی اور وہ حد سے بڑھتے تھے. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. وہ جو بھی برا کام کرتے تھے اس سے ایک دوسرے کو منع نہیں کرتے تھے، یقیناً وہ بہت ہی برے کام کرتے تھے. ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم انفسهم ان سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. اے محبوب، آپ ان میں سے بہت سے لوگوں کو دیکھیں گے کہ وہ کافروں سے دوستی رکھتے ہیں، کیا ہی برا عمل ہے جو انہوں نے اپنے لیے آگے بھیجا، جس کی بنا پر اللہ کا ان پر غضب ہوا اور وہ ہمیشہ عذاب میں رہیں گے. وَلَوْ كَانُوا يُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالنَّبِيِّ وَمَا أُنزِلَ إِلَيْهِ مَا اتَّخَذُوهُمْ أَوْلِيَاءَ وَلَكِنَّ كَثِيرًا مِّنْهُمْ فَاسِقُونَ. اور اگر وہ اللہ اور اس کے نبی اور اس قرآن پر جو ان کی طرف اتارا گیا ہے ایمان لے آتے تو کافروں سے دوستی نہ کرتے، لیکن ان میں سے اکثر نافرمان ہیں. لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِلَّذِينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذِينَ أَشْرَكُوا وَلَتَجِدَنَّ أَقْرَبَهُم مَّوَدَّةً لِّلَّذِينَ آمَنُوا الَّذِينَ قَالُوا إِنَّا نَصَارَى
ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. ضرور آپ مسلمانوں کے سب سے بڑے دشمن یہودیوں اور مشرکوں کو پائیں گے اور ضرور آپ مسلمانوں کی دوستی میں سب سے زیادہ قریب ان لوگوں کو پائیں گے جو کہتے ہیں ہم نصارہ ہیں. یہ محبت اس لیے ہے کہ ان میں عالم اور زاہد ہیں اور وہ تکبر نہیں کرتے. وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ يَقُولُونَ رَبَّنَا آمَنَّا فَاكْتُبْنَا مَعَ الشَّاهِدِينَ. اور جب وہ سنتے ہیں اس قرآن کو جو رسول کی طرف نازل کیا گیا تو آپ ان کی آنکھیں دیکھیں گے کہ آنسوؤں سے ابل رہی ہیں اس لیے کہ انہوں نے حق کو پہچان لیا. وہ کہتے ہیں اے ہمارے رب ہم تیرے کلام پر ایمان لے آئے تو تو ہمیں حق کی گواہی دینے والوں کے ساتھ لکھ دے. وَمَا لَنَا لَا نُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَمَا جَاءَنَا مِنَ الْحَقِّ وَنَطْمَعُ أَن يُدْخِلَنَا رَبُّنَا مَعَ الْقَوْمِ الصَّالِحِينَ. اور وہ یہ بھی کہتے ہیں ہمیں کیا ہوا کہ ہم ایمان نہ لائیں اللہ پر اور اس حق یعنی قرآن پر جو ہمارے پاس آیا حالانکہ ہم اس بات کی امید رکھتے ہیں کہ ہمارا رب ہمیں نیک لوگوں کے ساتھ جنت میں داخل کر دے. فَأَثَابَهُمُ اللَّهُ بِمَا قَالُوا جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا وَذَلِكَ جَزَاءُ الْمُحْسِنِينَ. تو اللہ نے ان کے اس کہنے کے بدلے میں انہیں ایسے باغ دیے جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں وہ ان میں ہمیشہ رہیں گے اور نیکی کرنے والوں کا یہی بدلہ ہے. والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب الجحیم. اور جن لوگوں نے کفر کیا اور ہماری آیتیں جھٹلائیں وہی دوزخی ہیں.